चिड़ियों की चहक, फूलों की महक, पत्तों की खनक, माशाअल्लाह की चमक, बिजली की कड़क, पुरनूर फलक, सुबहान अल्लाह, अल्लाह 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 अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चीज़ों की 6 किस्में, उन किस्मों को फ़रोख्त करते हुए बनने वाली कुल 4 सूरतें और उनके अहकाम को हम मुलाहिज़ा कर रहे थे। आइए अब हम आगे इस नक्शे को हल करते हैं। हमने पिछले सबक में मकीलात, मौज़ूनात और मादूदात मुतक़ारिबा की बहस की थी। आज हम देखेंगे मादूदात गैर मुतक़ारिबा से। मादूदात गैर मुतक़ारिबा जैसे बकरियां होती है कि ये गिन कर बेची जाती हैं 1, 2, 3, और इसके अफराद आपस में बहुत ज़्यादा मुतफ़ावित होते हैं। इनमें बहुत ज़्यादा तबाउद होता है, क़ुर्ब नहीं होता, जिसकी बिना पर इनकी कीमतों में भी फ़र्क होता है। इनकी कीमतें यकसा नहीं होती। तो ये मादूदात गैर मुतक़ारिबा हैं। अब जो 4 सूरतें थीं, इनमें से पहली सूरत का हुक्म तो पीछे गुज़र चुका, वल अअवाज़ु अल मुशारु इलैहा के तहत, कि किसी शख्स ने कुल मिक़दार भी ज़िक्र न किया और हर पैमाने या हर फ़र्द की कीमत भी न बतलाई, तो उस सूरत में सिर्फ़ उसने इशारा किया, मुशारुन इलैह बनाया मबी को, तो उसका हुक्म पीछे गुज़र चुका कि वहाँ पर किसी किस्म की कोई क़बाहत नहीं है बै के वाक़े होने में। अब हम देखते हैं दूसरी सूरत को और नक्शे के हिसाब से पहली सूरत को, कि जब कुल मिक़दार ज़िक्र न हो बल्कि हर पैमाने या हर फ़र्द की कीमत ज़िक्र हो, तो क्या हुक्म होगा। नक्शे के अंदर लिखा है बै फासिद होगी। हालांकि पिछले दर्स में आप सुन चुके हैं, ज़ाब्ता ये है कि जब लफ्ज़ कुल की इजाफ़त ऐसी चीज़ की तरफ हो जिसका मुंतहा मालूम न हो, तो उस वक्त बै अदना और अक़ल के अंदर हो जाएगी। यानी अब ये शख्स बकरियों का रेवड़ फ़रोख्त कर रहा है, इसने कुल मिक़दार नहीं बतलाई, बल्कि कुल की इजाफ़त ऐसी चीज़ की तरफ की, यानी बकरियों की तरफ की, कि जिसकी मिक़दार उसे मालूम नहीं है। तो ज़ाब्ते के मुताबिक ये होना चाहिए कि एक बकरी में बै हो जाए और बकिया में बै फासिद हो जाए। जैसे कि ऊपर मकीलात, मौज़ूनात और मादूदात मुतक़ारिबा के अंदर आप सुन चुके हैं कि एक फ़र्द में बै सही होगी, बकिया में बै फासिद होगी। तो यहाँ पर भी यही होना चाहिए था कि एक फ़र्द में, यानी एक बकरी में बै सही होती, बकिया में बै फासिद होती। ज़ाब्ते के मुताबिक यही होना चाहिए था। लेकिन क्या फरमाया कि बै फासिद होगी। वजह क्या है फ़साद की? वजह यह है कि वो एक बकरी कौन सी होगी, उसके इंतखाब में इख्तिलाफ होगा। जो बकरी वाला है वो चाहेगा कि जो बिल्कुल दुबली पतली सी मरियल सी बकरी है वो मुंतखब हो जाए, जबकि जो ख़रीदने वाला है वो चाहेगा कि मैं जो सबसे हट्टी कट्टी बकरी हो, जो सबसे मोटी हो, जो सबसे अच्छी हो, उसका इंतखाब हो। तो वो जो एक फ़र्द के अंदर बै को हम करार देंगे सही, वो कौन सा फ़र्द होगा, उस फ़र्द के इंतखाब में चूँकि इख्तिलाफ होगा, और जो चीज़ भी आप पीछे पढ़ चुके हैं मुफ़ज़ी इलन निज़ा हो, झगड़ा करवाने वाली हो, उसकी वजह से बै ख़राब हो जाती है, फासिद हो जाती है। अब आते हैं दूसरी सूरत की तरफ। नक्शे के हिसाब से कुल मिलाकर तीसरी सूरत, कि इन चीज़ों को बेचते हुए, यानी मादूदात गैर मुतक़ारिबा को बेचते हुए जब कुल मिक़दार ज़िक्र की जाए, हर फ़र्द की कीमत का ज़िक्र ना हो। जैसे कोई शख्स यूँ कहे कि मैं ये सारी बकरियां आपको बेचता हूँ, ये कुल 100 बकरियां हैं, 1 लाख रुपए में मैं बेचता हूँ, लेकिन हर बकरी कितने की है उसने ये नहीं बतलाया। उस वक्त क्या हुक्म होगा? तो देखें, 3 सूरतें हो सकती हैं कि या तो मबी मज़कूरा मिक़दार के बराबर निकलेगा, कम निकलेगा, या ज़्यादा निकलेगा। जितनी बात हुई थी, मसलन 100 बकरियों की बात हुई थी, अब जब शुमार किया जाने लगा तो ये कुल बकरियां 100 ही निकली, गोया के मबी मज़कूरा मिक़दार के बराबर निकला, तो कोई मसला ही नहीं, बै सही हो जाएगी, ज़ाहिर सी बात है। उसके बाद अगर मबी मज़कूरा मिक़दार से कम निकलता है, मसलन 100 बकरियों की बात हुई थी, ये बात जहन में रहे कि इस सूरत में हर फ़र्द की कीमत तय नहीं हुई थी, सिर्फ़ कुल मिक़दार की बात थी। 100 बकरियों की बात हुई थी और शुमार करते हुए जब देखा गया तो 90 बकरियां निकली, कुल कितनी बकरियां कम हुई? 10। तो हुक्म ये है कि बै फासिद होगी।
بھئی کیوں بے فاسد ہوگی؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا جیسا کہ مکیلات موزونات اور معدودات متقاربہ کے اندر ہوا کہ جتنے قفیز کم تھے اسی کے بقدر ثمن وضع کیے گئے، اور جتنے قفیز نکلے تھے اتنا ہی ثمن دیا گیا۔ تو یہاں پر بھی ایسا ہو جاتا کہ جب 100 کے بجائے 90 بکریاں نکلی ہے تو 90 کے پیسے دینے پڑتے اور 10 بکریوں کے ثمن وضع کر لیے جاتے۔ لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ بے فاسد ہوگی۔ جی ہاں، یہاں پر بے فاسد ہوگی۔ وجہ کیا ہے فساد بے کی؟ وہ یہ کہ یہاں پر ثمن مجہول ہے۔ کیسے مجہول ہوا ثمن؟ وہ اس طریقے سے کہ ہم ان 90 بکریوں کی قیمت نہیں نکال پائیں گے۔ جب 1 لاکھ روپے طے ہو گئے تھے 100 بکریوں کے، اب ان میں سے 10 بکریاں کم نکلی، تو وہ جو بکریاں کم نکلی ہے چونکہ ان کی قیمت متعین نہیں ہے، ہمیں نہیں پتا کہ وہ 10 بکریاں کیسی تھی، یعنی ہم کس اعتبار سے ان کی قیمت لگائیں؟ دبلی پتلی بکریوں کی قیمت لگائیں، موٹی تازی بکریوں کی قیمت لگائیں، یا میڈیم اور متوسط درجے کی بکریوں کی قیمت لگائیں؟ چونکہ ان 10 بکریوں کی قیمت متعین نہیں ہے، وہ اگر قیمت متعین ہوتی تو 90 بکریوں کی قیمت لگائی جاتی۔ چونکہ جو وضع کی جانے والی رقم ہے وہ متعین نہیں ہے، تو اب بقیہ رقم کا پتہ لگانا بھی آسان نہیں ہے۔ چونکہ ثمن مجہول ہے اس لیے یہ بے فاسد ہوگی۔ اور اگر تیسری صورت مبیع مذکورہ مقدار سے زیادہ نکلتا ہے تو اس وقت بھی بے فاسد ہوگی۔ بھئی اب کیوں بے فاسد ہوگی؟ 100 بکریاں لے لی جاتی، جیسے کہ اوپر آپ نے سنا مکیلات موزونات اور معدودات متقاربہ میں، کہ اگر مبیع زیادہ نکلتا ہے تو جتنی مقدار کی بات ہوئی تھی اس میں تو بے صحیح ہو جائے گی، اور جو بقیہ مقدار ہے وہ بائع کی ہوگی۔ یہاں پر بھی ایسا ہو جاتا تو کہتے ہیں کہ جی نہیں، یہاں پر ایسا ممکن نہیں ہے، یہاں پر بے فاسد ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ مان لو 100 بکریوں کی بات ہوئی تھی اور 110 بکریاں نکلی ہیں، اب یہ 100 بکریاں کون سی ہوگی اس کے انتخاب میں اختلاف ہوگا۔ 110 میں سے جو 100 نکالنا ہے اور جو 10 چھوڑنا ہے، تو جو بیچنے والا ہے وہ یہ چاہے گا کہ میں موٹی تازی 10 بکریاں نکال لوں اور بقیہ 100 اس کو دے دوں، جبکہ خریدنے والا یہ چاہے گا کہ جو 10 چھوڑی جانے والی بکریاں ہیں وہ ایسی ہوں جو بہت زیادہ کمزور دبلی پتلی ہو، تاکہ اچھی بکریاں میرے حصے میں آ جائے۔ اب جو 10 چھوڑی جانے والی بکریاں ہیں اس کے انتخاب میں اختلاف ہو رہا ہے، اور آپ پیچھے سن چکے ہیں کہ جو چیز بھی جھگڑے کی طرف لے جائے اس سے بے فاسد ہو جاتی ہے۔ یہاں پر مبیع مجہول ہو گیا، 110 میں سے 100 اس کی کون سی ہے اس کا پتہ نہیں ہے، مبیع مجہول ہونے کی بنا پر یہ بے فاسد ہو جائے گی۔ اس کے بعد تیسری شکل دیکھتے ہیں نقشے کے حساب سے، کہ اس کو بیچتے ہوئے یعنی معدودات غیر متقاربہ کو بیچتے ہوئے کل مقدار بھی ذکر ہو، ہر پیمانے یا ہر فرد کی قیمت بھی بتلائی جائے، تو اس صورت میں کیا حکم ہوگا؟ وہی 3 صورتیں یہاں پر بنے گی کہ مبیع مذکورہ مقدار کے برابر نکلے گا یا کم نکلے گا یا زیادہ نکلے گا۔ اگر مبیع مذکورہ مقدار کے برابر نکلتا ہے یعنی جتنی کی بات ہوئی تھی اتنا ہی مبیع نکلتا ہے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، بے صحیح ہوگی۔ اگر مبیع مذکورہ مقدار سے زائد نکلتا ہے، مثلا کسی نے 100 بکریاں بیچی اور ہر فرد کی قیمت بھی لگا دی، مثلا اس نے یوں کہا کہ میں یہ 100 بکریاں بیچتا ہوں، 100 بکریاں بیچتا ہوں، کل مقدار بتلا دی۔ کتنے میں بیچتے ہیں بھائی؟ 1 لاکھ روپے میں۔ اب ہر بکری کی قیمت کتنی ہے؟ 1000 روپیہ اس نے بتلا دیا، تو دیکھو کل مقدار بھی سامنے آ گئی، ہر بکری کی قیمت بھی سامنے آ گئی۔ اب جو مبیع ہے یہ مذکورہ مقدار سے زائد نکلتا ہے، 100 بکریوں کی بات تھی اور 110 بکریاں نکلی ہیں، تو کہتے ہیں کہ یہ بے فاسد ہوگی۔ اب یہ بے کیوں فاسد ہوگی؟ وہی وجہ جو پچھلے خانے میں بتائی گئی کہ اب مبیع مجہول ہو گیا کہ 100 کے بجائے جب 110 بکریاں نکلی تو اب کون سی 10 چھوڑنی ہے اور کون سی 100 منتخب کرنی ہے، اس کے انتخاب میں اختلاف ہوگا، اور جو چیز بھی مفضی الی النزاع ہو وہ اس سے بے خراب ہو جاتی ہے، فاسد ہو جاتی ہے۔ تیسری صورت، اگر مبیع مذکورہ مقدار سے کم نکلتا ہے، مثلا 100 بکریوں کی بات تھی اور 100 کے بجائے 90 بکریاں نکلتی ہے، تو کیا پچھلے خانے کی طرح یہاں پر بھی بے فاسد ہوگی؟ جی نہیں، اب یہاں پر بے فاسد نہیں ہوگی، بلکہ جتنی بکریاں نکلی ہیں اس میں بے صحیح ہو جائے گی اور اسی کے بقدر ثمن ادا کرنے پڑیں گے، لیکن ساتھ ساتھ مشتری کو بے ختم کرنے کا اختیار بھی ہوگا۔ جو خریدنے والا ہے اس کو تو چاہیے تھی 100 بکریاں، لیکن اس کے منشا کے برخلاف اسے صرف 90 بکریاں ملی ہے،
اس لیے اب اس پر زبردستی نہیں کی جائیں گی اس بے کے سلسلے میں۔ اگر ایک ساتھ لیتا تو سستی پڑتی، اب 90 یہاں سے لی ہیں، 10 کہیں اور سے لینی ہوں گی، تو چونکہ اس پر یہ عقد تقسیم ہو گیا، اس لیے اب اسے اس عقد کو فسخ کرنے کا اور لینے اور نہ لینے کا اسے اختیار دیا جائے گا کہ چاہو تو نہ 90 لے لو اور 90 ہی کے بقدر سمن دو، اس لیے کہ جب 10 بکریاں کم ہوئی ہے تو اسی کے بقدر سمن بھی کم ہوں گے۔